سامعین کرام، آج میں کوئی افسانہ سنانے کی بجائے آپ کو اپنی کتاب آنگن میں اگے خواب سے کچھ نظمیں منتخب کر کے سنا رہی ہوں۔ یہ پہلی نظم ہے جس کا عنوان ہے مجھے اپنا گھر بنا لیا ہوتا۔ مجھے اپنا گھر بنا لیا ہوتا، ایک جہاں قدموں میں جھک جاتا، ایک جہاں قدموں میں جھک جاتا، خوشیاں ٹوٹ ٹوٹ برستی، عزتیں پاؤں چومتی، اوج ثریا سے رفعتیں میری دہلیز تک آتی، مجھے اپنا گھر بنا لیا ہوتا۔ اچھا جو اس لائق نہ تھی کہ میری آواز کو سنا جاتا، میری آہیں میرے آنسو بے مول سہی، میری دھڑکنوں میں تو جھانکا جاتا، چلو وہ بھی نہ سہی مگر ایک نگاہ ہی سہی، چلو وہ بھی نہ سہی مگر ایک نگاہ ہی سہی، کہ تیری نگاہ وہ نگاہ ہے جو سوکھی ہوئی ٹہنی کو ثمربار کر دے، صحرا کو سیراب، پتجھڑ کو موسم بہار کر دے، مجھ ادنا و حقیر کو کوچے لال و یاقوت میں سرخرو کر دے، تاجدار کر دے، اے مالک دو جہاں تو نے مجھے اپنا گھر بنا لیا ہوتا۔ یہ دوسری نظم جس کا عنوان ہے انتظار۔ بادلوں بھری شام ہو یا کسی نے دور سے پکارا کسی کا نام ہو، بادلوں بھری شام ہو یا کسی نے دور سے پکارا کسی کا نام ہو، یوں ہی سفر میں چلتے چلتے کسی اجنبی سے بات ہو، آخری پہر کی نیند اڑاتی ٹھنڈی تنہا رات ہو، موسموں کے تیور میں آندھیوں کا زور ہو، گلی میں بکھرے پتوں پہ آہٹوں کا شور ہو، دل ہر لمحہ ایک خالی منتظر مکاں سا رہتا ہے، دل ہر لمحہ ایک خالی منتظر مکاں سا رہتا ہے، ہر آہٹ ہر منظر پہ تیرا گمان سا رہتا ہے۔ ایک اور نظم جس کا عنوان ہے ایک بہروپ کی خاطر۔ میرے سنگ کھیلی کئی بار، میرے سنگ کھیلی کئی بار، الڑ سی وہ ایک نار، انگ میں شوخی ایسے جیسے ڈولے کان کا بالا، جیسے ہنسدے گلے کا ہار، جھرنے جیسی ہنسی ہرنی جیسی چال، کھاتی اکثر ماں سے مار، لڑتی بھرتی سچی کھری تھی، اپنے نشے میں آپ پڑی تھی، آنکھیں کتنی سندر تھیں، کاجل سے سجی رہتی تھیں، میں اس کی ہنسی سے ڈرتی تھی، میں اس کے وجود سے خائف تھی، میں اس کی ہنسی سے ڈرتی تھی، میں اس کے وجود سے خائف تھی، سو ایک دن موقع پا کر میں نے پکڑا اس کو قتل کیا اور اپنے اندر لاش چھپائی، بھولنا چاہا تو اور یاد آئی، ایک سسکی اکثر من میں صاف سنائی دیتی ہے، چاندنی راتوں میں اب بھی وہ آئینے میں دکھائی دیتی ہے۔ ایک اور نظم ہے، اس کا عنوان ہے دور اندیشی۔ میری غریب و سادہ ماں نے ایک بات بارہا سمجھائی تھی، میری غریب و سادہ ماں نے ایک بات بارہا سمجھائی تھی، مہینے کے سودا سلف سے گھی پتی چینی اور چاول تھوڑا تھوڑا اٹھا کے رکھ دینا، کچن کیبنٹ میں کہیں چھپا دینا، پھر مہینے کی آخری تاریخوں میں انہیں نکال کر خرچ کرنا، بڑی دور اندیشی کی بات ہے، گر نصیحت گرہ میں باندھ لیتی، میں محبتوں کی پوٹلی بنا لیتی، گر نصیحت گرہ میں باندھ لیتی، میں محبتوں کی پوٹلی بنا لیتی، کچھ خط کارڈ تصویریں، کچھ شعر کتابیں تحریریں، کچھ پیار کے اچھے پل کاش میں بچا لیتی، آتے جاتے دنوں کے پیچھے کہیں چھپا دیتی، اب جو میرے ارد گرد مہینے کی آخری تاریخوں جیسی مفلسی چھائی ہے، تب زندگی کے اس تنہا اندھیرے موڑ پہ ماں کی بتلائی دور اندیشی
بہت یاد آئی ہے۔ اب جو نظم میں سنا رہی ہوں اس کا عنوان ہے اعلان۔ یہ گئے دنوں کا واقعہ تھا جب میری کتابوں اور نظموں کو خوابوں اور چاہتوں سمیت زندہ جلایا گیا تھا۔ یہ گئے دنوں کا واقعہ تھا جب میری کتابوں اور نظموں کو خوابوں اور چاہتوں سمیت زندہ جلایا گیا تھا، پھر ان کی راکھ تک کو سمندروں میں بہایا گیا تھا، اور اس کے بعد پامال کر کے مجھے گھناؤنے الزامات کے خاردار تاروں پر پھینکا گیا تھا۔ میں برسہ برس وہیں پڑی رہی، میں برسہ برس وہیں پڑی رہی، گزرتے لوگوں کی مضحکہ نظروں سے اٹی پڑی رہی۔ وہ برسوں مطمئن اور مسرور رہے تھے کیونکہ وہ جانتے نہ تھے، وہ برسوں مطمئن اور مسرور رہے تھے کیونکہ وہ جانتے نہ تھے صلاحیت نمو توانا کس قدر ہوتی ہے، خواہش پرواز بھلا کب مرہون بال و پر ہوتی ہے۔ سو دیر سے ہی سہی مجھ میں بھی نئی کونپلیں سر اٹھانے لگی ہیں، مجھ سے گریزاں ہوائے بہار اب مجھ تک بھی آنے لگی ہیں۔ ایک اور نظم جس کا عنوان ہے اترن۔ سائرہ اکثر سوچا کرتی تھی، اترن پہننے والوں کے دل کیسے دھڑکتے ہوں گے، اپنے پسینے کی مہک میں کسی اور کے جسم کی بو وہ کیسے سہتے ہوں گے۔ مزدور کی بیٹی تھی پر ہمیشہ کپڑے وہ نئے پہنا کرتی تھی، مزدور کی بیٹی تھی پر ہمیشہ کپڑے وہ نئے پہنا کرتی تھی، ابا سے ضد کیا کرتی تھی، لیکن اس کی شادی سے پہلے ہی ابا قبر میں جا سویا۔ پاس پڑوس نے ساتھ دیا، جیسے بھی ان سے بن پایا۔ اب تو وہی رشتے دار وہی ساتھی سجن تھے، پر سائرہ کے جہیز کے سارے کپڑے کسی نہ کسی کی اترن تھے۔ پھر بھی سائرہ کے چہرے کی چمک محفل کو چونکائے دیتی تھی، اس کی کھلتی ہوئی مسکان دل کی خوشی بتلائے دیتی تھی، مگر جاننے والے تو جانتے تھے، سائرہ جان نہ پائے اس سے ڈرتے تھے کہ جس رشتے پہ آج وہ اترائی ہوئی ہے، یہ رشتہ بھی اس سے پہلے کسی اور کا پہنا ہوا تھا، یہ رشتہ بھی اس سے پہلے کسی اور کا پہنا ہوا تھا، یہ سنگت بھی کسی کی ٹھکرائی ہوئی تھی۔ سائرہ کی نئی زندگی اترن کی زد میں آئی ہوئی تھی۔ ایک دوسری نظم جس کا عنوان ہے دھوپ نے روپ سنوارا ہے۔ جس دن سے ہوش سنبھالا ہے، ماں بن کے دھوپ نے پالا ہے، دھوپ ہی آنچل دھوپ ہی کاجل دھوپ ہی کان کا بالا ہے، جس دن سے ہوش سنبھالا ہے۔ اماں کے بیٹے جتنے تھے میرے لیے سب دھوپ، ابا کا لہجہ ایسا جیسے دوپہر کی تپتی دھوپ، جیون ساتھی جیسے آگ اگلتا سورج، جیون کی تپتی راہیں جیسے صحراؤں کی دھوپ، دھوپ نے رکھا ہاتھ سر پر، دھوپ نے پوچھے آنسو اکثر، دھوپ نے روپ سنوارا ہے، جس دن سے ہوش سنبھالا ہے۔ دھوپ سے چٹکتی نگری میں حدتوں کا راج ہے، صحرا میں سپنے دکھلانا شرابوں کا اعجاز ہے، کرنوں جیسے رشتے ہیں تمازتوں کا مزاج ہے، باہوں میں تھاما دھوپ نے چھاؤں نے صدا دھتکارا ہے، جس دن سے ہوش سنبھالا ہے، ماں بن کے دھوپ نے پالا ہے۔ ایک اور نظم، عورت اور چوکھٹ ایک سی ہوتی ہے۔ عورت اور چوکھٹ ایک سی ہوتی ہے، چوکھٹ بن جانے والی لکڑی گھنا درخت بھی کبھی ہوتی ہے،
चौखट बन जाने वाली लकड़ी घना दरख्त भी कभी होती है। साए तले बैठने वालों के वादे, कस्में और आंसू तन्हा सहती है। पिघलती शाम, कतरा कतरा पिघलती शाम, उसके तने पर खोदे गए कितने प्यार करने वालों के नाम। वो दर्द से आशना होती है आरियों की धार से। वजूद में आने वाली चौखट अपने मन में उन नामों का, बहुत सी अधूरी शामों का बोझ उठाए रहती है। भीतर भीतर रोती है। फिर एक रोज़ खोखली चौखट चटक के टूट जाती है। जैसे घर की बूढ़ी नानी या दादी थक के चुपके से मर जाती है और यादों से भरी एक तिजोरी कब्र में जा उतरती है। किसी को मेरी याद सताए। हाथ से जब भी शीशा टूटे, राह में जब कोई साथी रूठे, किसी को मेरी याद सताए। एक पत्ता टूटे शाख से या आसमान से गिरे कोई तारा। एक पत्ता टूटे शाख से या आसमान से गिरे कोई तारा। भोर समय कोई गीत सुनाए, किसी को मेरी याद सताए। लफ्ज़ों से खेले कोई महफिल में, चुपके चुपके रोए दिल में। नमदीदा हंसी कोई हंसता जाए, किसी को मेरी याद सताए। अपनों से कोई दूर रहे, गम से चूर चूर रहे। तन्हा जीना जीता जाए, लंबी डगर पे चलता जाए, किसी को मेरी याद सताए। और अब एक गज़ल है। अब के बरस भी बरखा बरसी सावन के मेले में। अब के बरस भी बरखा बरसी सावन के मेले में। अब के बरस भी छुपके रोए हम अकेले में। अब के बरस भी डारें आई परदेसी परिंदों की। अब के बरस भी डारें आई परदेसी परिंदों की। अब के बरस भी हलचल मची अरमानों के रेले में। अब के बरस भी दस्तक हुई जंग आलूद किवाड़ों पे। अब के बरस भी दस्तक हुई जंग आलूद किवाड़ों पे। अब के बरस भी हमने सोचा कौन पड़े झमेले में। अब के बरस भी रीत वही थी दीवानों की बस्ती में। अब के बरस भी रीत वही थी दीवानों की बस्ती में। अब के बरस भी इश्क का सिक्का चलता रहा कबीले में। अब के बरस भी कल्ले फूटे आंगन में तेरी याद के। अब के बरस भी कल्ले फूटे आंगन में तेरी याद के। अब के बरस भी रची हुई थी खुशबू तेरी बेले में। और ये एक और गज़ल है। रात मेरे कमरे में रक़्सा रहे महकार के फूल। रात मेरे कमरे में रक़्सा रहे महकार के फूल। मैंने खिलाए थे सरे शाम कुछ अशार के फूल। आंगन में तितलियाँ और मेरे आंचल में कलियाँ। मुझे दोस्त रखते थे कभी मौसमे बहार के फूल। कभी रंगा था आंचल मेरा धनक के रंगों ने। कभी रंगा था आंचल मेरा धनक के रंगों ने। कभी निछावर किए हवा ने हार सिंगार के फूल। पी के चुल्लू से चांदनी और घास का नशा। पी के चुल्लू से चांदनी और घास का नशा। फिर नाव में भरे थे नदिया पार के फूल। मैं रक़्स में थी जुगनुओं के साथ जंगल में। मैं रक़्स में थी जुगनुओं के साथ जंगल में। टूट गिरे गजरे हंसे थक हार के फूल। तन्हाई का गिला क्या कि मेरे कमरे में सहर।
تنہائی کا گلہ کیا کہ میرے کمرے میں شہر اگتے رہے ہیں چڑیوں کی چہکار کے پھول۔ اور ایک اور غزل ہے، ہنستے ہنستے رلاتے ہیں غم پرانے بہت پرانے، ہنستے ہنستے رلاتے ہیں غم پرانے بہت پرانے، گیت جب گنگناتے ہیں ہم پرانے بہت پرانے، جاڑوں میں جاگ اٹھی ہیں دل کی ساری چوٹیں، جاڑوں میں جاگ اٹھی ہیں دل کی ساری چوٹیں، یاد آئے کیسے کیسے زخم پرانے بہت پرانے، تنہائی کی ٹھنڈی ہوا سے دل میں کیسی اہوک اٹھی ہے، تنہائی کی ٹھنڈی ہوا سے دل میں کیسی ہوک اٹھی ہے، روٹھ گئے ملن کے کئی موسم پرانے بہت پرانے، میں اور میری ویرانی تکتے ہیں حسرت سے، میں اور میری ویرانی تکتے ہیں حسرت سے، ملتے ہیں جب دوست کہیں باہم پرانے بہت پرانے، وقت کی بارشوں میں دھندلی ہوئی تصویریں تمام، وقت کی بارشوں میں دھندلی ہوئی تصویریں تمام، ہو گئے وہ نقش سارے مدھم پرانے بہت پرانے۔ ایک اور غزل جو پیڑوں کے بارے میں ہے، ماؤں جیسے لگتے ہیں تپش کو سہتے سارے پیڑ، ماؤں جیسے لگتے ہیں تپش کو سہتے سارے پیڑ، پے کرے ایثار و وفا ہے کس قدر یہ پیارے پیڑ، خون کے دھبے دھل نہ سکے تھک گئیں بارشیں، خون کے دھبے دھل نہ سکے تھک گئیں بارشیں، بغض و کینے میں لپٹے آدمی سے ہارے پیڑ، مل جائیں گر کہیں لپٹ کے ان سے رو لینا، مل جائیں گر کہیں لپٹ کے ان سے رو لینا، میری طرح تنہا ہیں پتجھڑ کے سارے پیڑ، میری طرح تنہا ہیں پتجھڑ کے مارے پیڑ، میرے غم میں روتے مجھ سے باتیں کرتے ہیں، میرے غم میں روتے مجھ سے باتیں کرتے ہیں، جاڑے اندھیارے فلک سے ٹوٹے تارے پیڑ، آندھی کا جبر سہتے ہیں بھیتر بھیتر روتے ہیں، آندھی کا جبر سہتے ہیں بھیتر بھیتر روتے ہیں، چپ کی چادر اوڑھے کیوں کھڑے ہیں سارے پیڑ۔ اور ایک اور نظم ہے، میں خودکشی نہیں کروں گی، میں خودکشی نہیں کروں گی مجھے ریلوے ٹریک سے ڈر لگتا ہے، میں خودکشی نہیں کروں گی مجھے ریلوے ٹریک سے ڈر لگتا ہے، زندہ رہنا کیسا اچھا لگتا ہے، رقص کرنا گیت لکھنا چاہتی ہوں، میں خوابوں کو اور پیڑوں کو آنگن میں بونا چاہتی ہوں، پر ایسا کر نہیں پاتی ہوں، تلخیوں میں جکڑے جاتی ہوں، کیوں میرے برابر والے گھر سے ایک شخص روز پان کی پیک تھوکتا ہے، میرا رنگین ہوتا دروازہ احساس توہین میں ڈوب جاتا ہے، اور اسکول جاتے بچوں کو میرا بیٹا حسرت سے بڑی دیر تلک دیکھتا ہے، اور اسکول جاتے بچوں کو میرا بیٹا حسرت سے بڑی دیر تلک دیکھتا ہے، گرمیوں کی لوڈ شیڈنگ کس قدر کھٹکتی ہے، یوٹیلیٹی اسٹور کے آٹے کی روٹی حلق میں بہت ہی اٹکتی ہے، فضا میں گرمی اس قدر حبس کیوں ہے، میرے آفس کو جانے والی صرف یہی ایک بس کیوں ہے، کیوں ڈرائیور اس کا فحش گانے سنتا ہے، کنڈکٹر جسم کھجاتا عورتوں کو تکتا ہے، بڑھتی ہوئی مہنگائی دل ہولائے دیتی ہے، بڑھتی ہوئی مہنگائی دل ہولائے دیتی ہے، پرس میں رکھے بلوں کی آخری تاریخیں نظروں کو دھندلائے دیتی ہے، میرے آنگن میں اگے تو تھے کچھ خواب، میرے آنگن میں اگے تو تھے کچھ خواب، تعبیریں لیکن ان کی صرف عذاب،
مگر پھر بھی کیڑے مار دواؤں سے میں نظریں چراتی رہتی ہوں، گیس کے چولہے کا بٹن احتیاط سے بند کرتی ہوں۔ اب بھی ریلوے ٹریک سے ڈر لگتا ہے، کرائے کا صحیح یہ مکان مجھے تو اپنا گھر لگتا ہے۔ اور اس نظم کا عنوان ہے غم۔ نعمت خاص خداوندی ہے غم، نعمت خاص خداوندی ہے غم، ایک محب نے جو محبوب کو بخشا وہ پیام جاودانی ہے غم۔ غم ہے عطیہ پیغمبراں، غم بناتا ہے آدمی کو انسان، غم ہے گداز قلب مصفا، غم ہے اولیاء کی پہچان، غم ہے قلندروں کی شان، رہے حیات میں سنگ میل ہے غم، ہر داستان عشق اسی پہ ختم، یہ نہ ہو تو زیست بے اصل و بے مزہ، غم ہی جام زندگی کا اصل نشہ، غم حاصل میں کشی، غم مہمیز برائے ذہن فکر رسا، غم شاعری کی معراج، غم نثر کی اساس، غم تحقیق کی جستجو، زندگی میں غم گویا پھول میں خوشبو، غم شاعری کی معراج، غم نثر کی اساس، غم تحقیق کی جستجو، زندگی میں غم گویا پھول میں خوشبو، غم زدوں کے آنسو کائنات میں جڑے نگینے ہیں، غم زدوں کے آنسو کائنات میں جڑے نگینے ہیں، تا ابد سنبھالے ملائک جنہیں امانت غم و مقدس آبگینے ہیں۔